اسلام علیکم دوستو، میں ہوں مہر رحمان ریڈیو والا اور آپ دیکھ رہے ہیں بزنس کی آواز۔ دوستو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں آپ سے کچھ بزنس کا ذکر کرنے جا رہا ہوں جو آپ کے کم سرمایہ سے شروع کیے جا سکتے ہیں، میں کثیر منافع کما سکتے ہیں اور جو آسان کاروبار ہیں۔ دوستو سب سے پہلے اس میں آتا ہے کافی سینٹر۔ سیاحتی اور کاروباری مقام پر آپ اپنا ایک خوبصورت کافی سینٹر بنا سکتے ہیں، جہاں پر آپ بہترین ذائقے کی چائے اور کافی ایک اچھے اور خوبصورت ماحول میں منفرد انداز میں پیش کر سکتے ہیں۔ صفائی اور معیار اور آداب سے بھرپور انتظام رکھیں گے تو آپ بہت جلد اپنا نام بنائیں گے اور بہت زیادہ پیسے بہت کم عرصے میں کمانا شروع کر دیں گے۔ دوستو اس کے بعد دوسرا نمبر آتا ہے بریانی سینٹر۔ آپ اپنا ایک خوبصورت بریانی شاپ بنا سکتے ہیں۔ بریانی بنانا اور بیچنا بہت آسان ہے اور اس کی مانگ بہت زیادہ ہے۔ آپ کسی سیاحتی اور کاروباری جگہ پر مناسب ریٹ اور صاف ماحول میں اسے پیش کر سکتے ہیں۔ برگر اور سوپ۔ آپ ایک خوبصورت برگر اور سوپ پوائنٹ بنا سکتے ہیں اپنے قریب کے کسی اسکول، کالج، یونیورسٹی، ہسپتال وغیرہ کے پاس۔ مناسب قیمت، صاف ماحول، منفرد اداب اور اخلاق سے پیش کر سکتے ہیں اور اس کی مانگ بہت زیادہ ہے۔ سیاحتی کمپنی۔ آپ سیاحت کا خوبصورت سیٹ اپ بنا سکتے ہیں جس میں آپ آن لائن بکنگ کر کے کشمیر اور شمالی علاقہ جات کی طرف لوگوں کو سیاحتی پیکج فراہم کر سکتے ہیں۔ کاشتکاری۔ آپ چھوٹے رقبے پر سبزیاں اگا سکتے ہیں جن میں آلو، پیاز، بھنڈی، ٹماٹر، کدو، لہسن وغیرہ چھوٹے پیمانے پر اگا کر اسے بہترین پیکنگ اور صفائی کے ساتھ سستے ریٹ میں فروخت کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ آپ ان سبزیوں کو لے جا کے مارکیٹ میں آپ بتا سکتے ہیں آپ نے ان کی گروتھ آرگینک طریقے سے کی ہے۔ لائبریری۔ آپ کو مطالعے سے لگاؤ ہے اور ادبی حلقوں سے راہ رسم ہے تو آپ ایک خوبصورت چھوٹی لائبریری بنا سکتے ہیں۔ آپ مختلف تعارفی اور ابیداری کے پروگرامز کر کے ان کی ایڈورٹائزمنٹ کر سکتے ہیں۔ موبائل شاپ۔ موجودہ دور میں ہر شخص موبائل استعمال کرتا ہے اور نئے برانڈز آ رہے ہیں، تو آپ اپنا سستا موبائل ریپیئرنگ لیب بنا سکتے ہیں جہاں پر آپ دیانت سے سستے داموں بہترین کوالٹی کی ریپیئرنگ فراہم کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ پرانے موبائل، لیپ ٹاپ اور کمپیوٹر فروخت کر سکتے ہیں۔ جانور پالنا۔ آپ بکریاں، پرندے اور خرگوش وغیرہ پال سکتے ہیں، یہ بہت منافع بخش جانور ہیں۔ اعلیٰ نسل کے بچے پال کر سال میں دو بار اچھی قیمت پر فروخت کر سکتے ہیں، اور برائلر مرغی کے زہر کے متبادل کے طور پر آپ تھوڑی مہم چلا کر خرگوش سے سستے، صاف اور بہترین گوشت کو فروخت کر سکتے ہیں۔ گارمنٹس۔ آپ بڑے شہروں سے سستے اور معیاری بچوں اور خواتین کے سوٹ خرید کر مناسب ریٹ پر خوبصورت منفرد انداز کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں۔ سموسا چاٹ سینٹر۔ آپ اپنے ارد گرد اسکول، کالج، یونیورسٹی، ہسپتال، بس سٹینڈ، ہاسٹل وغیرہ کے قریب سموسا اور چاٹ سینٹر شروع کر سکتے ہیں جو معیاری، نفیس اور بہترین ماحول اور انداز سے پیش کیا جائے۔ ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ۔ بغیر کسی سرمایہ کے شروع کیا جانے والا یہ بزنس آج کل پاکستان سمیت پوری دنیا میں مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ یہ منافع کمانے کا بہترین آن لائن ذریعہ ہے اور اپنے گھر بلکہ اپنے کمرے میں بیٹھ کر بآسانی اس بزنس کو چلایا جا سکتا ہے۔ اس طریقہ کار میں آپ کسی اور کمپنی کے پروڈکٹ یا سروسز کو انٹرنیٹ یا ایسے ہی کسی دوسرے میڈیم کے ذریعے پروموٹ کرتے ہیں اور اسے فروخت کر کے اپنا طے شدہ کمیشن وصول کرتے ہیں۔ بلاگ رائٹنگ۔ بلاگ ایسی ویب سائٹ یا ویب پیج ہوتا ہے جس پر ہر روز نئی نئی معلومات اور تبصرے لکھے جاتے ہیں۔ ایک فرد یا افراد کا ایک گروپ مل کر اس کو پلان کرتا ہے۔ بلاگ رائٹنگ سوشل میڈیا کی اہم ضرورت بن چکی ہے۔ پاکستان میں اردو اور انگلش دونوں زبانوں میں اس کی ڈیمانڈ ہے۔ آپ بنا کسی سرمایہ کے مختلف ویب سائٹس کے لیے بلاگ رائٹنگ کا کام شروع کر سکتے ہیں اور ایک معقول آمدنی کا ذریعہ پیدا کر سکتے ہیں۔ تاجر کاؤنسل۔ اگر آپ کے پاس بزنس فیلڈ کا کافی نالج، مہارت اور آئیڈیاز موجود ہیں اور آپ اس سلسلے میں بزنس کے میدان میں داخل ہونے والے نئے افراد کی مدد کرنے کی سوچ بھی رکھتے ہیں، تو آپ ایک بہت اچھے بزنس کاؤنسلر بن کر نہ صرف نئے بزنس کاروباری افراد کو ٹرین کر سکتے ہیں بلکہ ایک اچھا منافع کما سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ کیریئر کاؤنسلنگ۔ اگر آپ کے پاس کیریئر کاؤنسلنگ کی ڈگری یا اس فیلڈ کی کافی زیادہ معلومات موجود ہیں اور آپ کے اندر لوگوں کی چھپی صلاحیتوں کا کسی حد تک اندازہ لگانے کی صلاحیت بھی موجود ہے، تو آپ اسٹوڈنٹس کے لیے نہ صرف کمیونٹی کی خدمت کر سکتے ہیں بلکہ عزت روزگار بھی کما سکتے ہیں۔ کنسلٹنٹ کمپنی۔ اگر آپ کسی بھی فیلڈ میں بہترین معلومات اور مہارت رکھتے ہیں اور آپ اس فیلڈ میں پہلے سے موجود یا نئے آنے والے لوگوں کی رہنمائی کے لیے کنسلٹنگ کمپنی کا قیام عمر میں لا سکتے ہیں، لیکن اس فیلڈ کے لیے اس کی وسیع معلومات اور مہارت درکار ہے۔ کانٹینٹ رائٹنگ۔ تمام کمپنیوں اور اداروں کو پروموشن کے لیے تحریری شکل میں ایک قابل توجہ مواد کی ضرورت پڑتی ہے جو زیادہ سے زیادہ کسٹمرز کی توجہ حاصل کر سکے۔
اگر آپ کے اندر اردو یا انگلش زبان میں پرکشش کنٹینٹ تخلیق کرنے کی صلاحیت موجود ہے تو آپ ایک نہایت کامیاب کنٹینٹ رائٹنگ کا کاروبار شروع کر سکتے ہیں اور مختلف کمپنیوں اور اداروں کو کنٹینٹ فراہم کر سکتے ہیں۔ لائف کنسلٹنگ، اگر آپ کا مطالعہ، آپ کی معلومات، آپ کا تجربہ اور آپ کی سنجیدگی اور ڈیلنگ اچھی ہے اور آپ پریشان زدہ لوگوں کو زندگی جینے کے گر سکھا کر ان کے مسائل حل کر سکتے ہیں، دوستو اس بزنس میں عزت ہے، علم ہے اور بہترین کاروبار بھی ہے۔ یوٹیوبر، اگر آپ میں کسی بھی طرح کی مہارت ہے جسے آپ ویڈیوز کی صورت میں اس بہترین انداز میں پیش کر سکتے ہیں کہ جس میں دنیا بھر کے لوگوں کے لیے کچھ سیکھنے یا تفریح کا موقع ہو، تو فوراً یوٹیوب پر اپنا چینل بنا کر ڈھیروں کما سکتے ہیں اور آپ کو یوٹیوب پہ چینل بنانے کا پورا طریقہ نیکسٹ ویڈیوز میں انشاءاللہ بتا دیا جائے گا۔ تو اگر دوستو آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اس کے بعد دوستو آن لائن سٹور، انٹرنیٹ پر OLX کی طرح کی کئی سائٹ موجود ہیں جو آپ کو مفت سپیس فراہم کرتی ہیں، جہاں آپ اپنی کوئی بھی پروڈکٹ آن لائن بیچنے کے لیے رکھ سکتے ہیں، جہاں گھر بیٹھے آپ کمائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی ویب سائٹ پہ بھی آپ کام کر کے آن لائن سٹور بنا کے آپ کمائی کر سکتے ہیں۔ بائک رائڈر، اگر آپ شہر کے شاہراہوں کا بخوبی علم رکھتے ہیں، آپ کے پاس اپنی موٹر سائیکل ہے تو آپ کریم، اوبر جیسی کمپنیوں سے منسلک ہو کر اچھی خاصی کمائی کر سکتے ہیں۔ دراز دوست، آن لائن شاپنگ ویب سائٹ دراز نے دراز دوست کے نام سے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے جس سے منسلک ہو کر آپ بہترین کمائی اپنے گھر بیٹھے ہی کر سکتے ہیں۔ اینڈرائڈ ایپ ڈیولپرز، موبائل کا دور چل رہا ہے، ایپ بنانے کا چھوٹا سا کورس کر کے آپ خود گھر بیٹھے مختلف ایپس بنا کر اسے پلے اسٹور میں ڈال کر گھر بیٹھے زبردست کمائی کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو ایپ ڈیولپ کرنے کا بھی طریقہ سکھایا جائے گا۔ اگر دوستو یہ آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہیں تو لائک کر دیجئے، بات پوچھنی ہے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔